अजीज दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। आज हम हजरत बाबा मोज दरिया को एक्सप्लोर करने के लिए आए हैं और इस वक्त मैं खड़ा हूँ ऑरेंज ट्रेन अनारकली ऑरेंज ट्रेन स्टेशन पर। तो चलते हैं हजरत बाबा मोज दरिया के मज़ार की तरफ। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मुर्शद वली। आपका असल नाम मीरा मोहम्मद शाह था और उर्फ आम में हजरत बाबा मोज दरिया कहा जाता है। आपका ताल्लुक सदात फैमिली में से था। आपका असल नाम मीरा मामन शाह था। उर्फ़ आम में हज़रत मौज दरिया बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहा जाता है। बुखारी सदात में हज़रत सैयद मीरा मामन शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को मौज दरिया का लक़ब सहावत और खिदमत खल्क़ की बदौलत हासिल हुआ। हज़रत मीरा मामन शाह बुखारी अलमरूफ मौज दरिया बुखारी 1533 उच शरीफ में पैदा हुए। यह मुग़ल बादशाह नसीरुद्दीन अमायून का ज़माना था। आपका नाम मोहम्मद शाह रखा गया। आपके वालिद का नाम सैयद सफ़ीउद्दीन था। आपने इब्तदाई तालीम अपने वालिद से हासिल की। हज़रत मौज दरिया ने चंद सालों में कुरान हकीम, नाजरा, फिर हिफ़्ज़ पढ़ लिया। आपकी अज़मत व फजीलत के किस्से शहनशाह जलालुद्दीन अकबर ने भी सुने और मुतासर होकर हज़रत मौज दरिया को बटाला में 2 लाख रुपए की जगीर अता फरमाई। लाहौर पहुंचकर आपने बेशुमार हिंदुओं को इस्लाम की रोशनी से मनवर किया। आपने 2 शादियां की। पहली ज़ौजा का नाम बीबी कलां था और दूसरी आलिया का नाम अफीफ़ा नौरंग बीबी था। हज़रत मौज दरिया अकबर बादशाह के दौर में 73 साल की उम्र में वसाइल कर गए। लाहौर में आमद तज़किरतुल औलियाए कराम में लिखा है कि जब शहनशाह अकबर से किला चित्तौड़ फतह न हो सका तो उसने दरबारियों के कहने पर आपसे दुआ के लिए इस्तदा की। चुनांचे आपकी दुआ से किला फतह हो गया तो बादशाह ने आपसे लाहौर में इकामत गज़ीन होने की दरख्वास्त की, जो आपने मंजूर फरमाई और यहाँ चले आए। कौल मुसन्नफ तहकीकात चिश्ती बादशाह ने आपके नाम 9 लाख रुपया की जगीर इलाका बटाला में वक़फ़ कर दी। राय बहादुर कनिया आथर तारीख़ लाहौर ने लिखा है कि बादशाह ने यह कमाल अरादत 2 लाख रुपए की जगीर दरवेशान खनका के खर्च के लिए दी थी। सैयद मोहम्मद लतीफ़ ने लिखा है कि जदात 1 लाख रुपए की है। कहा जाता है कि वह फरमान जिसकी रूह से ये जगीर हज़रत सैयद मीरा मोहम्मद शाह रहमतुल्लाह अलैह की नज़र हुई थी, अभी तक इस ख़ानदान के पास महफूज है। इस शहनशाह अकबर की मोहर और इसके दस्तखत मौजूद हैं। जब आप लाहौर तशरीफ़ लाए तो आपने अलूम में ज़ाहिरी व बातनी की तारीख़ के लिए हर मुमकिन कोशिश की। फ़ैज़ान हक़ को हासिल करने के लिए दूर दराज से लोग लाहौर में आपकी खिदमत अक़दस में हाज़िर होते तो अपने दामन को इन नियामतों से माला माल करते। आपने यहाँ दरस व तदरीस का ख़ास इंतज़ाम फरमाया। फ़ुक़रा और खादमाओं के लिए मकानात बनवाए, लंगर खाने कायम किए। लाहौर के लंगर खाने के अलावा जनाब आपने 2 और लंगर खाना बटाला और खान फतह में कायम किए। शहनशाह अकबर ने 1567 में रियासत मेवाड़ पर हमला किया। राजपूतों से डट कर मुकाबला हुआ। चित्तौड़ का किला अपनी मजबूती, गोला बारूद और सामान हरब के लिहाज से अकबरी अफवाज के लिए आसान न था कि उसे फतह कर लेते। मेवाड़ी राजपूतों ने बहादुरी कि वो जोहर दिखाए कि अकबरी अफवाज के हौसले पस्त हो गए। जब कोई सूरत नज़र न आई और मादी ताकतें जवाब देंगी तो शहनशाह अकबर ने अपना एक ख़ास नुमाइंदा आस्ताना जलालिया उच शरीफ हज़रत सैयद सफ़ीउद्दीन बुखारी की खिदमत में भेजा। जंग की तमाम कैफियत बयान की। शाही नुमाइंदे ने हज़रत के सामने शहनशाह अकबर की दरख्वास्त पेश की। हज़रत ने दुआ फरमाई और इरशाद फरमाया कि मौला करीम शाह मर्दान शहर यज़दान के तुफ़ैल फ़तह अता फरमाएगा। हमारा फ़र्जंद सैयद मोहम्मद शाह मौज दरिया है, वो भी मौके पर पहुंच जाएगा। चुनांचे ऐसे हुआ। 23 फरवरी 1568 को जंग हुई और सैयद मौज दरिया के तुफ़ैल फ़तह नसीब हुई।
اکبر نے آپ کی زندگی میں ہی آپ کا روضہ مبارک تعمیر کر دیا اور بٹالہ انڈیا میں کافی جگیر عطا فرمائی۔ آپ نے 2 عقد کیے۔ پہلی شادی سید عبدالقادر ثالث گیلانی مدفون لاہور کی دختر سیدہ فاطمہ سے کی، جن کے بطن سے 2 فرزند سید صفی الدین اور سید بہاؤ الدین پیدا ہوئے۔ دوسری شادی بی بی نورنگ صاحبہ سے کی اور ان کی رہائش بٹالہ انڈیا میں رکھی۔ ان کے بطن سے سید شہاب الدین پیدا ہوئے۔ آپ نے 17 ربیع الثانی 1013 ہجری کو بٹالہ میں وفات پائی۔ جب آپ کو غسل و کفن دیا گیا اور آپ کا جنازہ ایک جلوس کی شکل میں بٹالہ سے لاہور لایا گیا اور پہلے سے تعمیر شدہ روضہ میں دفن کر دیا گیا۔ حضرت بابا موج دریا کی کچھ کرامتیں ہیں جو ناظرین کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ ایک مرتبہ لگاتار بارشیں ہونے کی وجہ سے سب راستے بند ہو گئے تو اناج لنگر خانے تک نہ پہنچ سکا۔ ادھر لوگوں نے چاول کھانے کو مانگے مگر لنگر خانے میں چاول کم تھے۔ حضرت میرا موجہ دریا بخاری اپنے حجرے میں یاد الہی میں مصروف تھے۔ لنگر خانے کا منتظم آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ لگاتار بارشوں کی وجہ سے چاولوں سے لدی ہوئی بیل گاڑیاں لنگر خانے تک نہیں پہنچ سکیں، جبکہ لوگ چاہتے ہیں کہ انہیں چاول کھلائے جائیں۔ آپ مسکرائے اور فرمایا، اس میں کوئی مذائقہ نہیں، ایک دیگ چولہے پر چڑھا دو اور اس میں ہم وزن چاول، گھی اور گوشت ڈال کر پکاؤ۔ جب دیگ تیار ہو جائے تو مجھے بتا دینا۔ لنگر خانے کے منتظم نے آپ کے حکم کی تعمیل کی اور دیگ میں ہم وزن چاول، گھی اور گوشت ڈال کر دیگ پکا کر تیار کرائی۔ پھر لنگر خانے کا منتظم حضرت میاں میر موج دریا بخاری علیہ رحمت اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور بتایا کہ دیگ پک کر تیار ہو چکی ہے۔ آپ نے پکی ہوئی دیگ کے اوپر ایک کپڑا ڈال دیا اور دیگ لنگر خانے میں رکھوا دی۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ لنگر جاری کر دو، جو جس قدر چاول مانگے اسے دیتے جاؤ اور کپڑا دیگ کے اوپر ہی رہنے دینا۔ لنگر خانے کے منتظم نے آپ کی ہدایت کے مطابق کپڑا دیگ کے اوپر رہنے دیا اور دیگ کے اندر سے چاول نکال کر لوگوں کو دیتا رہا۔ چنانچہ ہزاروں لوگ لنگر خانے آتے رہے اور وہ خود بھی پیٹ بھر کر کھاتے اور اپنے بچوں کے لیے بھی چاول گھروں کو لے جاتے رہے۔ آپ کی کرامت کا یہ سلسلہ 7 دن تک جاری رہا۔ اس دوران دیگ کے اندر چاول ختم نہ ہوئے، بلکہ جب بھی دیگ میں سے چاول نکالے جاتے وہ ایسے گرم ہوتے جیسے دیگ ابھی ابھی چولہے سے اتاری گئی ہو۔ ایک ہفتہ گزرنے کے بعد جب بارشیں تھم گئیں اور راستے کھل گئے تو کافی مقدار میں چاول لنگر خانے میں پہنچ گئے، جس کے بعد حسب سابق لنگر خانے کا انتظام جاری ہو گیا۔ وہ دیگ کافی عرصہ تک آپ کے مریدین کے پاس رہی اور لوگوں میں جادو کی دیگ کے نام سے مشہور و معروف بھی رہی۔ اسی طرح حضرت میرا موج دریا بخاری ایک مرتبہ اپنی درسگاہ میں بیٹھے دینی تعلیم دے رہے تھے کہ زمیندار کی ایک جماعت آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا کہ ہمارے علاقے مزنگ اور گرد و نواح کا پانی بہت کھارا اور نمکین ہے، جس سے ہماری فصلیں برباد ہو جاتی ہیں، اس لیے آپ دعا فرما دیں کہ پانی شریں ہو جائے۔ آپ نے اسی وقت برگاہ الہی میں گریہ زاری کے ساتھ پانی کے میٹھے ہونے کی دعا کی اور پھر اللہ تعالیٰ کی قدرت سے مزنگ کے علاقے کے تمام کنوؤں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ مزنگ کا یہ علاقہ آج بھی اسی نام سے لاہور میں موجود ہے، جہاں کا پانی آج بھی میٹھا ہے۔ جیسا کہ ناظرین ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کا تعلق سادات فیملی میں سے ہے، تو ناظرین یہ آپ کا سلسلہ ہے نسب ہے۔ مصدقہ شجرہ حضرت سید محمد شاہ نقوی البخاری المعروف میرا موج دریا بخاری متوفی 17 ربیع الثانی 1013 ہجری، سید محمد شاہ بن سید صفی الدین بن سید نظام الدین بن سید علیم الدین
بن سید جلال الدین ثالث بن سید علم الدین بن سید ناصر الدین محمود بن سید حسین جلال الدین بخاری ثانی المعروف جہانیہ جہاں گشت۔ درگاہ کے اندر بابا موج دریا کے قریبی رشتہ داروں کی قبریں موجود ہیں۔ تمام قبروں کے کتبوں پر یکساں کلمات لکھے ہوئے ہیں: اللہ صمد دم صابر ولی، میرا موج دا دریا کھولو رحم دی گلی۔ درگاہ کے سین میں جو قبریں ہیں ان پر کتبے نہیں ہیں۔ ناظرین، درگاہ میں ریکنسٹرکشن کا کام بھی ہو رہا ہے۔